अस्सलामु अलैकुम। हाँ जी दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? बड़ी खबरें हैं जी। नवा कट्टा खुल गया जी, नवा कट्टा खुल गया। नवा कट्टा क्या खुला है ये आपको बताते हैं, लेकिन पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो पीपल्स पार्टी वाले अपना फंक्शन कर रहे हैं ना और नून लीग के पीछे लग गए हैं, ये अपना नुकसान खुद ही कर रहे हैं। आ बैल मुझे मार। ओ भाई, तुम न 3 में न 13 में हर तरफ से मायूसी हुई है तो आप पीछे पड़ गए हैं और उसका नाम महंगाई लीग और ये वो कर दिया। अभी मैं देख रहा था, खबरों में आ रहा था कि जो महंगाई लीग इलेक्टेबल ढूंढ रही है चिराग लेके, तो वो इलेक्टेबल 0 पे चले जाएंगे। तो तुम्हारी पार्टी में आएंगे तो हीरो होंगे और नून लीग में जाएंगे तो 0 होंगे। ये अजीब फलसफा है जिसका मुझे समझ नहीं आती जी, इस फलसफे की। ठीक है, ये मैं आपको पानी पी के तो मजीद इसके ऊपर मैं बताता हूँ आपको। ये अच्छा जी, तो ये सारा हर जगह ये हो रहा है। और आज जो एक नया काम हो गया है ना, इन्होंने पहले इनके 50% तोते उड़े हैं कि MQM और GDA और मौलाना फजल रहमान ने सिंध में इत्तेहाद कर दिया है। इनको तो जनाब आप समझ लें आधी सीटें तो गई, यकीन करो गई, हर सूरत में गई। सिंध की मसलन मैं मिसाल दे रहा हूं, अगर 40 है ना 20 तो गई, अगर 60 है तो 30 तो गई MNA की। तो ये कहीं नजर नहीं आएंगे, आपको देख लेना, कहीं नजर नहीं आएंगे। अंदरून सिंध में भी नजर नहीं आएंगे। वहां मौलाना फजल रहमान साहब का बड़ा काम है और नून लीग को बड़ी वहां पे शोहरत मिल रही है। अच्छा जी, अब ये बात कर रहे हैं जनाब कि जो आपको बाद में बताना लगा हूं कि नवा कट्टा केड़ा खुला है। नवा कट्टा ये खुल गया है कि नवाज शरीफ को अमेरिका के सफ़ीर, जी हाँ, अमेरिका के सफ़ीर ने नवाज शरीफ से उनके घर जाके मुलाकात की है। और ए मुलाकात सर जी बिल्कुल हजम नहीं होएगी ना। बलाल पहले आधा पागल हुआ था, आज फुल पागल हो जाएगा। ये खबर आने तक ना बिलावल ने पागल हो जाना है कि यार अमेरिका भी नवाज शरीफ को मिलने उसके घर जा रहा है। तो बस फिर हवा बन गई। ये सर जी आधी हवा तो इन्होंने खुद ही बनाई है पहले दिन से ही। और इनको पता था, हम तो पहले ही कहते थे कि इनके साथ आप जरा हाथ मिलाने से थोड़ा सा गुरेज करें, लिमिट में रहें। शहबाज शरीफ साहब अभी भी इनकी तारीफें कर रहे हैं। तो जो शहबाज ने इंज करके यू टर्न लिया ना, इंज करके यू टर्न, तो फिर बलाल से बिल्लो बन जाना है। मैं आपको ये बता रहा हूं, ये आपको हम वार्निंग दे रहे हैं कि जनाब आप मुस्लिम लीग नून के पीछे ना पड़े, अपना काम करें, अपना छोड़ो नहीं, दूसरे को छेड़ो नहीं। आप दूसरे को छेड़ रहे हैं हर जलसे में और छोटी छोटी कॉर्नर मीटिंग्स आप कर रहे हैं, इधर KPK में आए हुए हैं। ठीक है, आप अपना काम करें, हम आपको कुछ नहीं कहते। लेकिन अब जो ये आपने तमाशा शुरू कर दिए ना नून लीग के पीछे, ढोल लेके तो पड़ गए हैं। अब उसको हम क्या कहें जी? ढोल कौन बजाता है बताएं जी? ढोल कौन बजाता है? ढोल लेके पीछे ना पड़ो, जो आपके अपने गले में ढोल है ना अपना वो बजाओ। सिंध का जनाब इतना बुरा हाल है, तुम शातों और भुट्टो अभी जिंदा है उसके ऊपर सारा कुछ कर रहे हो, ये नहीं चलेगा। आप ब्लेम गेम वाली सियासत क्यों कर रहे हैं? 80, 85 और 90 वाली दिहाई वाली सियासत क्यों कर रहे हैं? आप आए अपना काम करें, जीते। मुझे बनाए जी, मैं यंग हूं, तुमको बनाएंगे, तुम अभी बहुत ही यंग है। पहले अपना ब्याह कर ले, अपने होर काम सीधे कर ले, थोड़ी उर्दू ठीक कर लो, फिर कहां पे टांगेंगी आपकी, फिर टांगेंगी। तो ये बात जो है ना, ये मैं कह रहा हूं आपको, बार बार कह रहा हूं, आप बिल्कुल वो उसे कहते हैं ना शहद के छत्ते में किसी ने ऐसे पत्थर फेंकना, तो ऐ फिर खक्खर जड़ा ना वो खक्खर वट्टे मारना सराकीज कहते ने, वो तेरे पीछे मक्खियां इंज लगन गिया कि तुम फिर भूल जाओगे कि जनाब ये कहाँ मैंने करना है। पहले ये कह रहे थे नवाज शरीफ आ गया नवाज शरीफ, फिर नवाज शरीफ जनाब जलसा करके देखे मीनार पाकिस्तान भरे, उसने भर के दिखा दिया। फिर नवाज शरीफ ने सिंध को साफ कर दिया, फिर बलूचिस्तान पे नवाज शरीफ साहब ने जनाब सारा काम तमाम कर दिया।
اب یہ ان کے پاس کوئی نہیں ہے. ہن کہندے نے جی 16 مہینے دی جڑی حکومت سی نا وہ صرف شہباز دی سی. کوئی بندہ اس بات کو مانے گا؟ بتائیں ذرا، مانے گا؟ کیوں ایسے خواہ مخواہ الٹی سیدھی باتیں کرتے ہو؟ اے ایمان والو، وہ باتیں کیوں کرتے ہو جو تم کہتے ہو تو وہ کرتے نہیں ہو؟ وہ باتیں کیوں کہتے ہو؟ ٹھیک ہے، تو یہ بات ہے. اور بہت بڑی یہ خبر ہے کہ امریکی سفیر جو ہے وہ اس کو مل رہا ہے نواز شریف صاحب کو، اور نواز شریف صاحب نے ان کو کہا ہے. نواز شریف صاحب نے اور سیاسی باتیں کی ہیں لیکن فلسطین کے مسئلے پہ بھی بات کی ہے کہ جناب ان کو منع کرو. فلسطین کے مسئلے پہ بھی بات کی ہے شہباز شریف صاحب نے، نواز شریف صاحب نے. یہ بہت بڑی خبر ہے، بہت بڑی خبر ہے. ٹھیک ہے، تو اس کے اوپر جناب یہ کارروائی ہونی چاہیے. اس کے علاوہ سر جی اگلے ہفتے میں بہت کشتی الٹ سکتی ہے. وہ کہتے ہیں ٹرن ٹرٹل، پانسا پلٹ سکتا ہے، پانسا. نواز شریف صاحب کا جو ساری سیاست کا دار و مدار ہے نا وہ منگل والے دن پہ ہے. منگل والے دن کیا ہوتا ہے؟ بحثیں ہوتی ہیں، نہیں ہوتی. اس میں نیب والے جناب اپنی وہ واپس لیتے ہیں پٹیشنیں، کیا کرتے ہیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے. اس میں ایک عمرانڈو جج ہے اور ایک جو ہے نا دوسرا جج ہے. تو آپ دیکھیں کہ اس میں کیا ہونے والا ہے. یہ بہت بڑا فیصلہ ہے. میرا بھی اسی بینچ میں جناب ایک کیس لگا ہے منڈے والے دن. تو اگر میں وہاں گیا تو میں آپ کو بتاؤں گا. ہماری بہرحال ٹیم وہاں پہ موجود ہوتی ہے. ادھر لاہور ہائی کورٹ میں بھی کیس ہیں، وہاں بھی کیس ہیں. تو آپ کو ہم اپڈیٹ انشاءاللہ تعالی بتائیں گے. یہ صورتحال ہے. پھر عمران خان کی سائفر والے کیس میں ضمانتیں لگی ہوئی ہیں. پھر فوجی عدالتوں کے جناب کیس وہ بھی لگ رہے ہیں بڑی تیزی سے. اور پھر 20 تاریخ کو جناب ایک جج دی چھٹی بھی ہونی ہے. کون سا جج ہے بھلا؟ ہاں، مظاہر نقوی. ٹرکوں والے ججوں کی چھٹی بھی ہونی ہے اسی 20. تو اگلا ہفتہ جناب دم مست کلندر والا ہفتہ ہے. آپ اس کے لیے تیار رہیں سارے دوست. ہم آپ کو انشاءاللہ تعالی اپڈیٹ بھی کریں گے اور ساری چیزیں آپ کو بتائیں گے. اور ایک چھوٹی سی تقریر میں نے جناب یہ ادھر لاہور ہائی کورٹ میں کی تھی، وکلاء کو خطاب کیا تھا. تو وہاں پہ دیکھیں تقریر کا میرا سٹائل دیکھیں. اور جو میں نے وہاں پہ گفتگو کی تھی وہ ایک چھوٹا سا مسئلہ تھا، اس کے حوالے سے میاں والی اور پنڈی بینچ اور یہ وکلاء کے حوالے سے تھا. تو اس کے اوپر بھی تھوڑی سی یہ سنیں. یہ والی جو میاں والی بار کے حوالے سے پنڈی ڈویژن میں شفٹنگ کا مسئلہ ہے، یہ میں نے اپنی 40 سالہ وکالت میں پہلی دفعہ یہ دیکھا ہے کہ چھوٹے سے لے کے سینئر وکیل تک سب متفق ہیں، 100% متفق ہیں کہ جناب میاں والی کو راولپنڈی بار میں ہونا چاہیے. اور پچھلے ہفتے بھی یہ قرارداد ہوئی، دلائل دیے. سلیم ملک صاحب ہمارے پنجاب بار کونسل کے ممبر ہیں، ہمارے صدر سلیم اللہ صاحب ہیں، انہوں نے بھی متفقہ طور پہ کہا ہے. لیکن مجھے حیرانگی ہو رہی ہے، ہمارے بھکھر کے جو دوست ہیں، ابھی ہمارے سینئر دوست ہیں، میرے ذاتی طور پہ بھی دوست ہیں، اعجاز گورچھا صاحب نے، انہوں نے ایک تھوڑا سا غیر پارلیمانی لفظ استعمال کیا ہے، اشتیاق صاحب، وہ کہ جی وہ اس کے مامے لگتے ہیں کہ جناب یہ وہ کام کریں. تو میں یہ کہتا ہوں کہ بکھر والے میاں والی کے مامے لگتے ہیں کہ ہمیں رکاوٹ ڈالیں. ہمارا جو ہے، میں 40 سال سے اچھا چلے ٹھیک ہے، چلے میں تھوڑا اور پارلیمانی لفظ، کیونکہ انہوں نے بولا ہے تو اس کا جواب میں میرا پارلیمانی لفظ یہ ہے جناب صدر صاحب، میں آپ کو شعر کی صورت میں سنا دیتا ہوں کہ ہم کرے بات دلیلوں سے تو رد ہوتی ہے، ہم کرے بات دلیلوں سے تو رد ہوتی ہے، ان کے ہونٹوں کی خاموشی بھی سند ہوتی ہے، اور سر سے گزر ہی چلا جاتا ہے وہ پانی کی طرح، جانتا بھی ہے کہ برداشت کی حد ہوتی ہے. ہم جناب اپنا حق مان رہے ہیں. میں 40 سال سے یہاں وکالت کر رہا ہوں، ہمیں اس کا نقصان بھی ہو سکتا ہے، لیکن آپ دیکھیں انصاف دہلیز پہ ہونا چاہیے. ہمارا یہ پرانا مسئلہ ہے کہ جی آپ کو انصاف دہلیز پہ ملے گا. تو ہماری دہلیز پنڈی ہے اور ہم کہیں باہر نہیں جا رہے، کوئی سندھ نہیں جا رہے، کوئی ہند نہیں جا رہے، لاہور ہائی کورٹ کے راولپنڈی بینچ میں جا رہے ہیں. میں جناب صدر صاحب آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ
صرف یہ کر دیں کہ چلے جی ایک بڑا مسئلے کا حل ہم کر دیتے ہیں عبوری طور پہ، جیسے سٹے آرڈر ہوتا ہے نا، ہمیں عبوری طور پہ آپ پنڈی میں شفٹ کر دیں، جب سرگودا ڈویژن بنے گا ہم سرگودا واپس آ جائیں گے۔ یہ تو ہو سکتا ہے، یہ تو ہو سکتا ہے۔ لہٰذا ہم جناب یہی کہیں گے کہ میاں بیوی راضی تو کیا کرے گا قاضی، ہم میاں والی والوں کو پنڈی ڈویژن میں جانے دیں، وہ ہمارے لیے سہولتیں ہیں۔ ابھی آپ کو بتایا کتنے خرچے ہوتے ہیں، کتنا سفر کرنا پڑتا ہے، اور یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی، دہلیز پہ انصاف کو ملنے دیں۔ ہم آپ سے یہی ریکویسٹ کریں گے، آپ صدر صاحب اس میں کوئی رول ادا کریں، اور سارے بار بھی متفق ہے، صدر بھی متفق ہے، تو یہ کائنڈلی کریں جی۔ تھینک یو ویری مچ۔